صاحب جان نثار سپاہی جو جان نثار کترو تو کے سمجھائندا تھی سمجھی تے ویو نا ہاں صاحب سمجھی ہاں تو کوئی مکھے روکیں چھو تو مکھے ٹوکیں چھو تو مکھے ہر حال میں ہر مستقبل میں ہر ماضی میں لالو کے گولنو صاحب لالو نہ لبھے تے پئے لالو نہ لدو تے کھیرا اسا لالی کے کسا کسا موالی سان پرنا چھڑی نا چکو اسا کر گوشت مرگی نکا پلے دی آنی صاحب ہو دس گڈا گڈا کے کاہے پیو چے روکے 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 بوتا باس آسن کے روکیو لائسنس لے کھار گاڑی کاغذ کتے ہیں ابا لائسنس چھا جو ایکو گاڑی چھو رہی آ چنگا بھلا کاغذ لے کھار کاغذ بن جا کی تھیندا ا کاغذ تے ہوں ما جتن پھاٹا پیا ہوندا نمبر پلیٹ لے کھار نمبر پلیٹ واری گاڑی نہ ہے یہ بنا نمبر پلیٹ ہلندیا پو سو جو نوٹ دکھار نا یہ ہے سو جو نوٹ سپاہی دتھئی صاحب تو دتھو سپاہی تو دتھو انے کے سو جو نوٹ جب تا کنا خبر نہ پیا بھائیو موالی کے گرفتار کیو مکھے باچھو تا گرفتار کیو کاغذ تے ہن جا کو نہ نہ گڈا جا انے کے گرفتار کیو نہ مکھے چلا تھا کیو صاحب موالی کے چھڈیو گڈا کے گرفتار کیو گڈا جا پورا 10000 ملدا گال کے سمجھی چھو نہ تو جان موالی تو بھلی ون گڈے کے تے چھڑی ون جس نے کاغذ نہ کھائیں دے جس نے گڈا ایتھے ہی ہوندو کاغذ گڈا مڑو تو کون تھا وٹھو چھ وٹھو بھانے کے پانے سان گڈ بیا جو ماں اچا تو خبر پیا ہو تو کہ یار فون نہ اے ہڑو بڑو اسا کے تنگ تا کرن جلا اسا کے خبر نہ جی پے اندن دل بل دہ جن رو نون پتنو ہاں گڈ سٹ دھنو مکھ کھسیا او ماں کو جائے سٹ دھنو مکھ گڈ کھسیا ہاں پولیس را چون پے نے کاغذ دکھار ان گڈا کاغذ ہوندا ان وری پلیٹ نمبر پے پچھن ا مو تاں جنل چوں مان سٹ دھنو سے مائٹا تب مکھے تو ہاں ہاں ونی پینے کے تاں دے تو کہ پینے چوں صاحب تو پینے ہی ان بدھا ہاں مو چوں مان نہ تاں تبدیلی اچی ویا ہو پے تن ہل ہل تبدیلی چھا جی ان اسا کے گڈا واپس وٹھی دے ماں کونے ویندو سان چئی نو گڈا پہنچایا ونن مفتو مال نہ ہے ہڑے ربنال ان دھڑکا ہوں ندھڑکا نہ ہوں اگر گوٹھے چنگو مسی مشکرن نے گوٹھے جو ہیڈو تھارو چنگو مجھے دھنو چشمو ہیڈو پرے شکار وار جیپ بھی دیتے تجھ پنجی عزت ہاں تھینکو حقیقت ہاں خبر پدل جڑے گڈ ہو جڑے ایندا ماں بھی موچ بر تھی ہپ آنٹھو چھو گل ہے ہلو ہاں سیٹ گڈ ہے نہ گڈ ہے تے ہاں اچھا हाँ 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 हलो हाँ ठीक हद थी लख करोड़ जहाँ केस था पकड़ू इन पर फोन छड़ा हल्या लो थी साहब नंबर प्लेट दिसोस नंबर प्लेट दर्जी।